बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और मैंने आपको 2 दिन पहले ही ये बात बताई थी कि अमेरिका एक बड़ा हमला करने के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात को इस्तेमाल करेगा। और उसके बाद सेंटकॉम ने जो ब्रीफिंग दी डोनाल्ड ट्रंप को, उसमें ये वाज़िया तौर पर कहा कि एक बड़ा हमला करना पड़ेगा ताकि ईरानी तनसीबात को तबाह किया जा सके। ईरान के ब्लॉकेट से जो फ़ायदा हासिल अमेरिका करना चाहता था, जिस तरह से उसको नुकसान पहुँचाना चाहता था, वो नुकसान शायद उसको नहीं पहुंचा पाया है। इसके बाद मैंने एक स्टोरी की थी, आपको याद होगा कि चीन तक जो है नहर स्वेज़ वाली यानी एक ट्रेन का रास्ता मौजूद है जहां से आयल ट्रांसफ़र किया जा सकता है और ये कम वक्त में पहुंचाया जा सकता है। चीन ज़रा ज़्यादा ट्रेनें चलानी पड़ेंगी और चीन इसके लिए तैयारी कर रहा था और इसलिए ये ट्रैक पहले से मौजूद था। इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो क्योंकि चाहते हैं कि जितना जल्द हो ईरान जो है उनकी शराइत पर आ जाए या टेबल पर यूँ नज़र आए कि जैसे उनकी शराइत तस्लीम कर ली गई हैं, यानी अपने एटमी असासे जो हैं वो इंटरनेशनल बॉडी के हवाले कर दे और अपना जो अफजुर्दा यूरेनियम है वो भी किसी दूसरे मुल्क में मुंतकिल कर दे, ईरान के पास ना रहे। ईरान इसी एक नुक्ते को लेकर आज तक जो है वो कायम है और कायम रहेगा, क्योंकि ईरान अपना यूरेनियम अगर दे देगा तो इसका मतलब है वो अपने हाथ काट कर अमेरिका के हवाले कर देगा। ये होने वाला नहीं है। अब सेंटकॉम के इस ब्रीफिंग के अंदर जो डोनाल्ड ट्रंप को दी गई है, बताया गया है कि उनकी पोजीशन बहुत मजबूत है। नए हाइपरसोनिक मिसाइल जो हैं वो भी पहुंचाए जा सकते हैं और वहाँ से हमला किया जा सकता है ईरानी तनसीबात पर। और ईरानी तनसीबात यानी तेल, गैस और बिजली की जो तनसीबात हैं उनको तबाह किया जा सकता है और ईरान को बिल्कुल मफलूज बनाया जा सकता है। इसके जवाब में ईरान इससे ज़्यादा बड़ी तैयारी में है। जिस दिन नेतन्याहू ने ऐलान किया था कि वो अपना आयरन डोम मुत्तहिदा अरब अमारात में मुंतकिल कर रहे हैं और फिर उन्होंने यहूदी टेक्नीशियंस, इंजीनियर्स और फौजियों समेत मुत्तहिदा अरब अमारात में एक तरह से अपना पूरा फ़ौजी अड्डा मुंतकिल कर लिया, तो मैंने उससे अगले रोज़ ही यानी उसी रोज़ ही, उससे अगले रोज़ तो नहीं, उसी रोज़ ही मैंने आपको ये भी साथ में बताया था कि अगला हमला मुत्तहिदा अरब अमारात से हो सकता है। तो इसका मतलब ये है कि ये हाइपरसोनिक मिसाइल जो हैं ये भी मुत्तहिदा अरब अमारात में पहुँचाए जा सकते हैं। ये सारा प्रेशर, सारा दबाव सिर्फ इसलिए है कि टेबल पर यूँ नज़र आए कि जैसे अमेरिका ये जंग जीत कर वापस आया। डोनाल्ड ट्रंप अपने इलेक्शंस में हाथ हिला कर बताएं कि रिपब्लिकन्स ने ये जंग जीत ली है, जिसमें 79 से लेकर आज के दिन तक 50 सालों में कोई फतह हासिल नहीं कर सका। वो डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका को हासिल करके दी है और सिर्फ इस एक हाथ हिलाने पर जो है वो उस वक्त पूरी दुनिया का नाश्ता बंद किए बैठा है। डोनाल्ड ट्रंप खुद ब्लॉकेट किए बैठा है आपने हरमस को, जिसको खुलवाने के लिए आए थे, और ईरान दूसरी तरफ से अपनी हिफाजत के लिए आपने हरमस को बंद किए बैठा है, जिससे मिडल ईस्ट जो है मुसलसल दबाव का शिकार होता चला जा रहा है। ये एक बड़ी अजीब सी सूरत हाल बनती चली जा रही है और इस पर यह धमकी कि अब उनकी तनसीबात पर बड़ा हमला किया जाएगा। ये मैं ये समझता हूँ कि इससे पहले इससे ज़्यादा बड़ी धमकियाँ जो है अमेरिका लगा चुका है। B-2 बम्बार के ज़रिए बम्बारी कर चुका है और अब हाइपरसोनिक मिसाइल्स के ज़रिए आना चाहता है। तो क्या जो पहले मिसाइल चलाए थे उनसे कुछ फ़ायदा हुआ था? पूछने की बात है। टोमाहॉक मिसाइल जो है 850 मिसाइल चलाए, उससे क्या ईरान झुक गया था? क्या अली ख़ामनेई की शहादत के बाद और अली लारेजानी और मोहम्मद अली नाइनी जैसे लोगों की शहादत के बाद भी ईरान ने झुकने का कोई इरादा ज़ाहिर किया था? नहीं किया था। तो इसका मतलब ये है कि अब भी नहीं करेगा। ईरान मरने मारने पर आया हुआ है और अगर मुत्तहिदा अरब अमारात ने ये इजाज़त दी कि उसके सरज़मीन से हाइपरसोनिक मिसाइल चलें और ईरान पर गिरे, तो फिर मुत्तहिदा अरब अमारात में भी ऐसे ही मिसाइल गिरने के मनाज़र जो हैं वो दुनिया देखेगी। ये ईरान दावा भी करता है कि जिस मुल्क से उस पर हमला होगा वो उस पर हमला करने का जो है हक़ रखता है। दुनिया भर में इस वक्त अमेरिकन प्रोपोगंडा जो है वो बुरी तरह नाकाम हो चुका है। अमेरिकन साबित ये करना चाहते थे कि दुनिया भर में जो दहशतगर्दी की प्रॉक्सीज़ हैं उस पे पीछे ईरान है, लेकिन साबित क्या हुआ कि इस सारी जंग के पीछे इसराइल है और इसके आगे अमेरिका है। इसराइल के कहने पर अमेरिका ने ये सारा खेल रचाया है। ख़ुद अमेरिका के अंदर से अब आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं। वहाँ सेनेट में जो सवालात पेट हेक्सस से हुए हैं, अल-अमान अल-हफ़ीज़ पेट हेक्सस से पूछा गया है कि बताओ कितना ख़र्चा हुआ, तो उन्होंने झूठ बोला 25 अरब। 25 अरब तो कुछ भी नहीं है। 25 अरब डॉलर कुछ नहीं है इस जंग में जो अभी तक ये झोंक चुके हैं।
ان کے جو ہیں جہاز، ان کے بحری جہاز ناکارہ ہو کر واپس لوٹ گئے، ان کے جہاز گر گئے، ان کا غرور، ان کا مان، ان کا ٹوما ہاک، ان کے انٹرسیپٹرز، ان کے پیٹریوٹ، ان کے تھاٹ، ان کی تمام وہ بڑی بڑی وہ جو سیٹلائٹ دوربینیں تھیں وہ تباہ انہوں نے کر دیں۔ ایران نے کچھ چھوڑا نہیں ہے مڈل ایسٹ کے اندر، جہاں جہاں پر امریکی اڈے تھے، چاہے وہ اسرائیل ہے، چاہے وہ متحدہ عرب امارات ہے، کویت ہے، عراق ہے، بحرین ہے، عمان ہے، وہاں پر اس نے تاک کر حملے کیے ہیں، اور اب بھی وہ ایسی جگہوں پر ہی حملہ کرے گا۔ تو یہ بالکل ایک ایسی سٹوری ہے جس میں ایران کی فتح جو ہے وہ سامنے نظر آتی ہے۔ امریکہ اس میں شکست خوردہ ہے۔ صرف بات اب ٹیبل کی ہے۔ ایران ٹیبل پر اس صورت میں آئے گا جب ایران کے لوگوں کو یہ نظر آئے گا کہ پاسداران انقلاب نے اپنے ملک کا صحیح دفاع کر لیا ہے، اور امریکہ ٹیبل پر اس وقت آئے گا جب اسے نظر آئے گا کہ اس نے یہ جنگ جیت لی ہے، یعنی لوگوں کو بتانے کے لیے کہ یہ جنگ جیت لی ہے۔ ایران اس بات کو تسلیم کرے گا۔ یہ وہ معاملہ ہے جس پر یہ دونوں ٹیبل پر نہیں آئیں گے، میدان جنگ میں آئیں گے۔ آج یکم مئی ہے، اور یاد رکھیے گا یہ یکم مئی کا دن، آج کے دن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ابھی جنگ میں مزید دھماکے سننے کو ملیں گے، چاہے وہ امریکہ کی طرف سے ہیں، چاہے ایران کی طرف سے۔ یہ جنگ نہ بند ہوئی تھی، نہ بند ہوئی ہے۔ ایک ایسا سیز فائر ہے جس کی کوئی ڈیڈ لائن نہیں ہے، یعنی اس کو کسی وقت بھی بریک کیا جا سکتا ہے۔ بہت زیادہ دباؤ میں ڈونلڈ ٹرمپ ہیں، ان کے بیانات سے ظاہر ہوتا ہے۔ پیٹ ہیگسٹ جو وزیر جنگ ہیں وہ بہت زیادہ دباؤ میں ہے، اور اسی دباؤ کا نتیجہ ہے کہ وہ ایران پر دوبارہ چڑھ دوڑنے کی تیاری کر رہے ہیں، اور کوشش کر رہے ہیں کہ ایران کو ڈرا لیا جائے۔ اور آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے بھی انہوں نے اسی طرح کی ایک حرکت کی تھی، جب یہ کہا گیا تھا کہ رات 12 بجے کے بعد ایران پر ایک بڑا حملہ کر دیا جائے گا۔ مسئلہ صرف یہ تھا کہ اس کو مذاکرات کی ٹیبل پر یہ بات تسلیم کرنے کے لیے لایا جائے کہ وہ اپنے ایٹمی اثاثے جو ہیں اس کو رول بیک کر رہا ہے، اور اپنا افزودہ یورینیم جو ہے وہ کسی تیسرے ملک میں رکھنے جا رہا ہے۔ پاسداران انقلاب کہہ چکے کہ انہوں نے دوبارہ سے اپنی حکمت عملی، جنگ کی حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ وہ دوبارہ سے جو ہے جنگ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور یہ جنگ جو ہے ابھی مزید چلنا ہے۔ ابھی اس میں بہت سارے نئے محاذ جو ہیں وہ کھلیں گے، بہت ساری نئی جو ہیں فتوحات جو ہیں وہ آپ کو ایران کی بتا رہا ہوں، ایران کی آپ کو نظر آنا شروع ہوگی۔ بہت ہی غلط فیصلہ کیا ہے متحدہ عرب امارات نے یہودیوں کو اپنے ہاں داخل کرنے کا، یعنی ان کی فوج کو، ایک پورا متحدہ عرب امارات کو ایک اسرائیلی فوجی اڈہ بنا کر ایک اور بڑی غلطی کی۔ جن جن ممالک نے پہلے امریکی فوجی اڈوں کو اجازت دی تھی اپنی حفاظت کے لیے، وہ ناکام ہوئے، اسرائیل خود ناکام ہوا۔ اب وہ کیا حفاظت کر پائیں گے؟ یہ ایک ایسی خوش فہمی ہے، کہہ لیں غلط فہمی کہہ لیں کہ یہ ہے کہ جس کا شکار جو ہیں متحدہ عرب امارات کے دوست جو ہیں بن رہے ہیں، وہ شاید سمجھ رہے ہیں کہ امریکہ یا اسرائیل ان کی حفاظت کرے گا۔ اللہ حفاظت کرنے والا ہوتا ہے۔ نہ امریکہ آپ کی حفاظت کر پایا تھا، اگر امریکہ نہیں کر پایا تھا تو اسرائیل بھی نہیں کر پائے گا، اس بات کا یقین رکھیے۔ اب بڑی جنگ جو ہے اس ماہ میں، یعنی اس مئی کے پہلے ہفتے میں یا دوسرے ہفتے میں اس کا آغاز دوبارہ سے ہوگا، دوبارہ سے حملے کیے جائیں گے، کیونکہ مذاکرات سے کسی کو کچھ حاصل نہیں ہوا ہے۔ پاکستان نے اپنے تئیں بڑی کوشش کی کہ دنیا اس جنگ سے بچی رہے، لیکن شاید امریکہ اس جنگ سے جو ہے جان تو چھڑانا چاہتا ہے، بچنا نہیں چاہتا ہے۔ اگر وہ بچنا چاہتا تو وہ ایران کی شرائط پر ہی یہ جنگ بند کر دیتا، اور ایران کی صرف ایک شرط تھی کہ آپ اپنے حماس کھول دیں، بلاکیٹ ختم کریں، ایران کو اجازت دیں، ایران اپنا کام کرے۔ اس کے بعد ایٹمی اثاثوں کے متعلق، افزودہ یورینیم کے متعلق جتنے مذاکرات ہیں وہ کیے جاتے رہے ہیں۔ یاد رکھیں اگر ایران نے آج آپ نے حماس کھول دی تو اس کے بعد ایران ساری شرطیں ایک کے بعد ایک مانتا چلا جائے گا، لیکن اگر امریکہ نے کھول دی تو ایران بھی کھول دے گا، تجارت دونوں طرف سے شروع ہوگی۔ کچھ جو پریشر ہے دونوں گورنمنٹس کے اوپر، ایران اور امریکہ کے اوپر، وہ ریلیکس ہوگا۔ دنیا میں جو ہے مہنگائی کا جو طوفان ہے، جو پیٹرول کی مہنگائی ہے، اس کو کچھ جو ہے سکون ملے گا۔ اس کے بعد شاید مذاکرات سے کچھ حل طلب مسائل جو ہیں ان کو حل کرنے کی چیزیں سامنے آئیں۔ اس سے پہلے ایسے نکات سامنے نہیں آ سکتے جو امریکہ چاہتا ہے۔ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ تسلیم کر لیا جائے کہ وہ یہ جنگ جیت چکا ہے۔ یہ جنگ امریکہ ہار چکا ہے، اور بری طرح ہار چکا ہے، اس کا اس کو احساس ہے۔
اور اسی لیے اب وہ کہہ رہا ہے کہ میں ایک اور بڑا حملہ کروں گا۔ اسی طرح کے حملہ پہلے بھی کرنے کی اس نے کوشش کی تھی لیکن ناکامی ہوئی تھی۔ اب شاید اسرائیل نے نیا کارڈ کوئی نکالا ہے جو کہ متحدہ عرب امارات میں آئرن ڈوم کے نتیجے میں ہے، اور وہاں سے اب حملہ کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اگر نئے ہائپرسونک میزائل جو ہیں وہ داغے جاتے ہیں تو ایران اس کے مقابلے میں اپنے نئے میزائل داغے گا۔ میں بارہا آپ کو ویڈیوز بنا چکا ہوں، آج بھی کوئی ایک آدھ ویڈیو ضرور اس پر بناؤں گا، آج بناؤں یا کل بناؤں، کہ ایسا کون سا ہائپرسونک ہے جو امریکہ داغے گا اور اس کے جواب میں ایران کے پاس اس کا جواب، یعنی کس ہائپرسونک میزائل کے ذریعے وہ اس کا جواب دے گا۔ انٹرسیپٹرز کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، میں ہائپرسونک اگینسٹ ہائپرسونک کی بات کر رہا ہوں۔ ایک بڑا حملہ اس ماہ میں متوقع ہے، پہلے یا دوسرے ہفتے میں۔ اب دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جنگ سے سب کو محفوظ رکھیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔